سیدہ آمنہ فرماتی ہے ننے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دنیا میں آئے ہیں, میں دیکھتی ہوں آسمانی مخلوقات آتی ہیں, حضور کو اٹھاتی ہیں, بادلوں میں لے جاتی ہیں, بادلوں سے تعارف ہوتا ہے, جنات سے تعارف ہوتا ہے, انبیاء سے تعارف ہوتا ہے, ملائکہ آتے ہیں, نازل ہوتے ہیں, آقا کا دیدار کرتے ہیں, جنت کی حوریں آ رہی ہیں, آقا کا دیدار کر رہی ہیں, جنت کی حوریں آقا کے حسن کو دیکھ کر آقا کی عظمتوں کے ترانے الاپ رہی ہیں. میں کہتا ہوں جس نن مسلم کو, جس غیر مسلم کو میں نے یہ جواب دیا اس نے فوراً تسلیم کر لیا. ارے جو دنیا میں آ کر ایسے معجزات دکھاتا ہے وہ دنیا سے نہیں سیکھتا, وہ اللہ سے سیکھ کے آیا. سیدہ آمنہ فرماتی ہے میرا لال, میرا لخت جگر جب دنیا میں آیا نا تو قدرتی طور پر آنکھوں میں سرما کیا ہوا تھا, سرما لگا ہوا تھا, آقا کا خاتمہ پہلے سے ہوا تھا, بال سنوارے ہوئے تھے, کنگھی کی ہوئی تھی. کیوں کنگھی کی ہوئی تھی؟ کہ اے آمنہ کہیں تو یہ نہ کہے کہ میں محمد عربی کی والدہ ہوں. یقیناً بڑے بلند و بالا مقام پہ فائز ہیں, یقیناً بڑے عرفا والا مقام پہ فائز ہیں, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ہیں. لیکن ہے آمنہ آپ یہ بھی سن لیجیے, مت کہنا کہ میں نے محمد کو سنوارا ہے. جسے اللہ نے سوارا ہے اسے دنیا میں کون سوارے گا؟ میں کہتا ہوں وہ جو رب سے سمجھ کے آئے ہیں وہ دنیا کو سوارتے. جو ان کو مان لے گا, جو ان کو مان لے گا, جو ان کے میلاد کی عظمت کو مان لے گا اس کے بارے میں آئے. ہم اس لیے میلاد کو بیان کرتے ہیں, آقا کے میلاد کے معجزات کو بیان کیا, اسے تسلیم کر لیا, کیونکہ جو آتے ہی ایسے ایسے معجزات دکھائیں یقیناً دنیا میں کسی سے سیکھے نہیں. دنیا میں آتے ہی سجدے میں چلے جاتے ہیں. آج سیدہ شفا کہتی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبز رنگ کی چادر اوڑھی ہوئی ہے, ننے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہی سجدے میں چلے جاتے ہیں. کہا میں نے کان لگا کے میں سنا کہہ کیا رہے ہیں, پڑھ کیا رہے ہیں, آتے ہی ربی حبل امتی, ربی حبل امتی, آقا آتے ہی امت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. تو کہتا ہے ہر وقت آقا کو یاد کرو, بارہ ربیع الاول کو یاد نہ کرو. تجھے پتا ہے کہ جب اللہ جل وعلا نے جبریل امین سے خطاب کیا, اللہ نے جبریل امین سے فرمایا ہے جبریل دیکھو میرا حبیب دنیا میں آیا ہے, ابھی ولادت ہوئی ہے, ابھی پیدائش ہوئی ہے, ابھی میلاد ہوا ہے, آتے ہی سجدہ کیا, سجدہ کر کے دعائیں کر رہا ہے تو کس کے لیے کر رہا ہے؟ امت کے لیے کر رہا ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا ہے جبریل دیکھ, ارے میرا وہ حبیب جو میلاد کے دن دنیا میں آتے ہی امت کو نہیں بھولا, قیامت کو